کھو دینا. یہ اتنا بڑا کام ہے کہ جو آج کے انسان کی سب سے بڑی ضرورت ہے. یہ اسلامی معاشرہ, یہ اللہ رب العالمین کی رحمت ہے, یہ اللہ رب العالمین کی رحمت ہے. اسلامی معاشرہ یعنی امت مسلمہ ایک ایسی انسانی گروہ کی تشکیل جو خدا کی عظمت اور کبریائی کو بیان کرے, جو زمین میں اللہ کے سوا کسی سے نہ ڈرے, جو دنیا کے اندر پیغمبروں کی سنتوں کو زندہ کرے, جو دنیا میں اعلیٰ درجے کے انسانی اخلاق کا مظاہرہ کرے. تو اسلامی معاشرے کی تشکیل یہ دراصل عید کا دوسرا پیغام ہے, یہ رمضان کا حاصل ہے. آج اگر ہم سوچیں تو ہمارے درمیان بے شمار خرابیاں ذرائع ہیں. آئیے کہ ہم رمضان کے کچھ بنیادی مقاصد کی طرف اور عید کے پیغام کی طرف متوجہ ہوتے ہیں. عید کے پیغام میں یہ چیز شامل ہے, یہ امت مسلمہ کے اندر اتحاد کا, باہمی الفت اور محبت کا سبق عام کیا جائے, اس امت کو سیسہ پلائے کی دیوار بنایا جائے. آپ دیکھیے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے امت مسلمہ کے اتحاد کے سلسلے میں جو بنیادی بات عرض فرمائی تھی, آج وہ ہر مسلمان کے لیے, ہر مسلمان کے لیے آج اس کی کتنی ضرورت ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات ارشاد فرمائی تھی کہ کسی شخص کے قابل احترام اور قابل تقدیر ہونے کے لیے اور اسے امت مسلمہ کا جملے لا ینفک سمجھنے کے لیے صرف تین باتیں کافی ہیں. اللہ کے رسول نے فرمایا, من صلی اللہ صلاۃ واستقبل قبلتنا واکل ذبیحتنا فهو منا, کہ جس نے ہمارے ساتھ نماز پڑھی, جس شخص نے ہمارے ساتھ نماز پڑھی اور جس نے ہمارے قبلے کی طرف رخ کیا اور جس نے ہمارے ذریعہ کو کھایا اور ہم میں سے, وہ امت مسلمہ کا وجود ہے. آپ دیکھیں کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مسلم کی تعبیر کتنے آسان الفاظ میں بیان فرمائی, ایک مسلمان کی عزت اور تقریب کے لیے اتنا کافی ہے. آج ہم اس بات کو دیکھ رہے ہیں کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے اتحاد ملت کی جو زمین مصیبت فرمائے تھے, آج وہ ہماری زندگی میں ناپید ہو گئے ہیں. آج ہم اس بات کو محسوس کر رہے ہیں کہ ہمارے درمیان دور یہ کبھی نسانی کے اختلافات کے ایک غلط چیز ہے, لیکن اس کی بنیاد پر انتشار کی کیفیت, جماعت کی بنیادوں پر انتشار کی کیفیت, اور یہ الگ الگ قسم کے جو مسائل ہم ملت سے محسوس کر رہے ہیں کہ ایک دوسرے کے نہیں ہمارے دل جھٹے ہوئے ہیں. تو یہ عید کا موقع اس بات کا ہمیں اس بات کے لیے تیار کرتا ہے کہ ہمارے دل ایک دوسرے کی طرف متوجہ ہو, ہم اللہ کے لیے لوگوں سے محبت کریں, الحمدللہ والحمدللہ اللہ کے لیے محبت کرے, اور ہماری دشمنی بھی اگر کسی سے ہو تو اللہ کے خاطر ہو. حضرات گرامی, امت مسلمہ اس وقت عالم انسانی میں انسانوں کے سمندر کا نام ہے, انسانوں کے سمندر کا نام امت مسلمہ ہے. اتنی کثیر انسانی آبادی امت مسلمہ کے پاس ہے, لیکن امت مسلمہ کا یہ انسانی سمندر قطور ہو گیا ہے اور اس کے نتیجے میں امت بے حیثیت اور بے وطن ہو گئی ہے. ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اتحاد اسلامی کا مظاہرہ کریں, اور یہ اتحاد کے لیے کیا چیز ضروری ہے, قرآن نے اس بات اس سلسلے میں یہ بات کہی ہے کہ ہم آپس میں ایک دوسرے کو حقہ نہ سمجھیں, ایک دوسرے کا مذاق نہ اڑائے, ہم آپس میں ایک دوسرے کو پورے وقار سے یاد نہ کریں, ایک دوسرے سے تعلق و تسکین نہ کریں, ایک دوسرے سے تنقید نہ کریں, ہم لوگوں کے بارے میں بدگمانیاں نہ کریں. بدگمانیاں دیکھیں اس قدر بدگمانیاں ہیں کہ اگر کوئی شخص ہماری جماعت کا عالم ہے تو ہم اس کی عزت کریں گے, اس کے بارے میں خوش گمان ہوں گے, لیکن اگر دوسری جماعت کا امام ہے یا عالم ہے تو ہمارے دل اس کے لیے کھلے نہیں. ہمیں چاہیے کہ ہم بدگمانی سے بچیں, یہ بدگمانی سب سے بڑا جھوٹ ہے. قرآن نے کہا, یا ایھا الذین آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن, اے لوگوں جو ایمان لائے ہو بدگمانیوں سے پرہیز کرو, گمان سے بچو, اکثر گمان گناہ ہوتے ہیں. ہم تجسس سے بچیں, ہم غیبت اور چغلی سے بچیں. روزوں کا حاصل یہی ہے کہ ایک مومن کے اندر یہ کردار پیدا ہو, ایک مومن کے اندر یہ کوالٹی پیدا ہو کہ اس کا دل ہر ایک کے لیے صاف ہو, شفاف آئینہ ہو, کیونکہ زمین پر مومن کے دل سے زیادہ شفاف آئینہ کوئی دل نہیں ہوتا, کوئی آئینہ نہیں ہوتا. آج ضرورت ہے کہ ہم اس کی طرف متوجہ ہوں کہ امت مسلمہ کا اتحاد وہ ہمیں زندگی سے زیادہ عزیز ہو. دیکھیے بہت بنیادی بات ہے, اس بات کو آپ زمین کی طرف لے جائیے کہ ہم نے اگر کوئی فرق نہیں اس امت کے اتحاد کے لیے سنجیدہ نہیں ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اس امت کے زوال اور اس کی موت کے لیے سنجیدہ ہے. کیا ہم میں سے کوئی شخص یہ چاہے گا کہ ہمارے وجود سے اس امت کی صفوں میں دراڑ پڑا ہو, اس پہ انتشار پڑا ہو؟ تو آئیے کہ اس موقع پر ایک عزم مسلمت کے ساتھ ہم یہ اعلان کریں کہ ہم
تعلیم بخاری شریف کی حدیث ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ خیر الناس من ينفعهم الناس، یہ لوگوں میں سب سے بہتر وہ ہے جو لوگوں کو سب سے زیادہ فائدہ ہوتا ہے۔ تو بزرگان محترم اور نوجوان دوستو، یہ رمضان کا پیغام ہے کہ ہماری شخصیت انسانیت کے لیے مفید ہو، ہم جس میدان میں ہو اس میدان میں ہم اپنے آپ کو مفید بنائیں، اپنے آپ کو رشوت سے، اپنے آپ کو کالا بازاری سے، اپنے آپ کو ہر طرح کی برائی سے پاک کریں۔ ہمارا وجود اسلام کی تعبیر ہو، ہمارا وجود اسلام کی ترجمانی ہو، ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نمائندے کے طور پر ہر جگہ دیکھے جائیں، چاہے کلیکٹر کا آفس ہو، چاہے سیاست کا میدان ہو، چاہے تجارت کا میدان ہو، ہر جگہ لوگ یہ محسوس کریں کہ یہ رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کا نمائندہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو امتی۔ پھر بات بھی اہم بات یہ ہے کہ اس موقع پر ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ امت مسلمہ کا مقصد وجود دعوت دین ہے۔ یہ آپ دیکھیے جو تقدیر کی بات کہی گئی ہے، ہمارے علماء کرام نے جو بات آپ کے سامنے ارشاد فرمائی ہے کہ یہ جو عید ہے یہ عید تقدیر یا عید ہے، اللہ کے حکموں پر اس کی شرکت اور اس کی دنیا ہی عید ہے۔ تو دراصل امت مسلمہ کا وجود یہ ہے کہ امت زمین اللہ کی حکمت اور دنیا کے لیے پیدا کی گئی ہے۔ آپ اس سلسلے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جو ہے آیات، وہ جو آیات آپ پر نازل ہوئی ہیں اس کو یاد کیجیے۔ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن مجید نے یہ حکم دیا کہ آپ دنیا کے سامنے دین کی تبلیغ کیجیے، تو دین کی تبلیغ کے لیے تدبیر طرف سے استعمال ہوا، کیا اجر المدثر ہم فاجر وہ بتا فقدر وہ سیاہ کا فقرا دیا، اے چادر لپیٹ کر، اے سونے والے اٹھ اور لوگوں کو اپنے رب سے بات کر اور لوگوں کے سامنے اپنے رب کی عظمت اور دیائی کا اعلان کر۔ بزرگان محترم اور نوجوان دوستو، آج کی دنیا کو اسلام کی صحیح تصویر پیش کرنے کی ضرورت ہے۔ دعوت دین یہ امت مسلمہ کا مقصد وجود ہے۔ اگر امت دین کی دعوت کے لیے سنجیدہ نہیں ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اپنی معنویت ختم کر رہی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری پیغمبر ہیں، اب آپ کے بعد دنیا نے دین کی دعوت اور تبلیغ و ارشاد کا کام امت مسلمہ کا کام ہے۔ یہ دعوت امت کی شوکت، امت کے بقا، امت کے استحکام اور امت کے انقلاب کی دلیل ہے۔ اگر جو امت دعوت کے میدان سے خالی ہو جائے تو پھر دنیا میں خدا کی رحمت اس کے لیے کبھی نازل نہیں ہو سکتی، کیونکہ قرآن خود یہ کہتا ہے یا ایھا الذین آمنوا ان تنصروا اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم، کہ اے لوگوں نے ایمان لائے ہو تم اللہ کی مدد کرو، اگر تم اللہ کی مدد کرو گے تو اللہ تمہاری مدد کرے گا اور تمہارے قدموں کو مضبوط جما دے گا۔ تو بزرگان محترم، رمضان کا مقصد یہ ہے کہ داعی امت کی تشکیل ہو، داعی امت کی تشکیل ہو۔ آج آپ دیکھیں کہ دنیا میں اسلام دشمن طاقتوں نے اسلام کی تصویر کو بگاڑنے کی کوشش کی ہے۔ آج ہمارا میڈیا، آج انفارمیشن ٹیکنالوجی اور آج دنیا کے سارے حدیث اس کام میں لگے ہوئے ہیں کہ امت مسلمہ کی غفلت کا فائدہ اٹھا کر اسلام کو دنیا کے سامنے منور کیا جائے، اسلام کی تصویر خراب کی جائے اور اللہ کے بندوں کو اللہ کی رحمت سے دور کیا جائے۔ بزرگان محترم، ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اس موقع پر اپنا
तुम आपस में एक दूसरे के दुश्मन थे, अल्लाह ने तुम्हारे दिलों को जोड़ दिया। ये कुरान है जो इसको तुम मोहब्बत का पैगाम देता है, जो पानी प्यार का पैगाम देता है, जो इंसान को उसकी खुदी और उसकी मारफत का पैगाम देता है।